السلام علیکم معزز ناظرین آج ہم آپ کو مختصراً دس جنگوں کے بارے میں بتائیں گے اسلامی تاریخ کی دس عظیم ترین جنگیں نمبر ایک جنگ بدر سن 624 عیسوی میں لڑیے حق اور باطل کی فیصلہ کن جنگ جس میں مسلمانوں کی قیادت حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کر رہے تھے جن میں مسلمانوں کی تعداد تین سو تیرہ اور کفار کی ایک ہزار تھی جس میں مسلمانوں نے کافروں کو ذلت آمیش شکست دی دوسری جنگ جنگ قادسیہ سن چھ سو چھتیس عیسوی میں لڑی گئی اس میں ساسانی سلطنت کی قسمت کا ستارہ غروب ہو گیا اور مسلمان دنیا کی سب سے بڑی طاقت بن کر ابھرے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ کے عید میں عراق کے میدان میں کادسیہ میں لڑی گی جس میں مسلمانوں کی قیادت حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ کر رہے تھے تعداد تقریباً چالیس ہزار تھی تیسری جنگ جنگ یرموک یہ بھی سن بارہ سو چھتیس میں لڑی گئی جس میں مشرقی رومی سلطنت جسے بازنتینی کہا جاتا تھا جس کا سب سے اہم بڑا صوبہ سوریا جس میں آج کا شام فلسطین اردن اور لبنان شامل تھے مسلمانوں کی جولی میں آ پڑے یہ بھی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے کے عید میں اردن کے علاقے یرموک میں لڑی گئی مسلمانوں کی قیادت حضرت خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کر رہے تھے تقریبا مسلمانوں کی تعداد تیس ہزار تھی چوتھی جنگ این جالوت سن بارہ سو ساٹھ میں مصر کے مملوک اور ایران کے الخانی منگولوں کے درمیان لڑی گئی اس میں پچھلے چار دائیوں سے پورے اسلامی دنیا کو تباہ و برباد کر دینے والی وحشی منگولوں کو پہلی بار شکست ہوئی اور یہ غیلہ فلسطین سے آگے نہ بڑھ سکا مسلمانوں کی فوج کے سپہ سالار وقم الدین بیبرست تھے تعداد بیس ہزار تھی پانچویں جنگ جنگ ترائیں سن بارہ سو بانوے میں ہندوستان کے راجپوت راجاؤں اور غوری سلطنت کے درمیان لڑی گئی اس جنگ نے مشرقی ہندوستان کی قسمت کا فیصلہ کر دیا اور ہندوستان کا بڑا راجا رائے پتوار مارا گیا اور مسلمانوں نے اگلے چھ صدیوں تک ہندوستان پر حکومت کی مسلم فوج کی قیادت سلطان محمد غوری نے کی تعداد اسی ہزار تھی چھٹی جنگ جنگ وادی القبیر سن سات سو گیارہ عیسوی میں لڑی گئی اسپانیا اور پرتگال جو اس وقت ایک ہی ملک شمار ہوتے تھے جس اس وقت وندال کہلاتا تھا اسے گاد سلطنت کا خاتمہ ہوا اور مسلمانوں نے آٹھ صدیوں تک وہاں علم و فنون کے چراغ روشن کی مگر آپس کی نا اتفاقی کی وجہ سے آہستہ آہستہ عیسائیوں نے دوبارہ اس پر قبضہ کر لیا مسلمانوں کی قیادت امیر طارق بن نے کی مسلمانوں کی تعداد بارہ ہزار تھی جنہوں نے اسپین کو فتح کیا تھا ساتویں جنگ جنگ ملاسکر کرتے جو ایک ہزار اکہتر میں سلجوکی سلطان اور مشرقی رومی سلطنت کے درمیان لڑی اس جنگ نے نہ صرف بازیوں کے پچھلی ایک صدی سے عالم اسلام کی طرف بڑھتے ہوئے قدم روک دیے بلکہ اناتولیا آج کا ترکیہ پھر پہلی دفعہ مسلمانوں کا مستحکم طور پر قبضہ ہو گیا اور فتح قسطنطنیہ کا پیش خیمہ ثابت ہوا مسلمانوں کی قیادت سلطان الپرسلان کے ہاتھ میں تھی جبکہ رومیوں کا بادشاہ رومانوس جنگ میں قید ہوا سلطان نے اعلیٰ ظرفی سے اس کو آزاد کر دیا تعداد اس وقت کے مطابق پندرہ سے بیس ہزار تھی نمبر آٹھ جنگ نوکوپولس سن تیرہ سو چھیانوے میں سلطنت عثمانیہ اور یورپ کے متحدہ طاقتوں تھا کے درمیان لڑی دی. اس جنگ نے مشرقی یورپ کی قسمت کا فیصلہ مسلمانوں کے حق میں کر دیا اس کو آخری صلیبی جنگ بھی کہا جاتا ہے کیونکہ اس کے بعد یورپ میں مذہب کی بنیاد پر نہیں بلکہ قومیت کے بنیاد پر جنگ لڑی جانے لگی عثمانیوں کی قیادت سلطان بازیل یل درم کے ہاتھ میں تھی اور مسلمانوں کی تعداد بیس ہزار تھی یا اس سے زیادہ نہیں تھی نوی جنگ جنگ کواہا سن پندرہ سو ستائیس میں نوزائیدہ سلطنت اور ہندوستان کے راجپوت راجہ رانہ سنگرام سنگھ کے درمیان ہوئی اور راجپوتوں کے تقریباً ساڑھے تین صدیوں بعد ایک بار پھر مرکزی ہند کی طرف بڑھتے قدم رک گئے اور ہندوستان میں مسلمانوں کی سلطنت ایک دفعہ پھر مستحکم کی راہ پر چل پڑی تیموریوں کی قیادت زہیر الدین باور کے ہاتھ میں تھی اور تعداد تقریباً تیس ہزار تھی دسوی جنگ جنگ حتیل سن یارہ سو ستاسی میں فلسطین کے مقام حتیل میں لڑی گئی تقریباً اٹھاسی برس بعد مسلمانوں نے دوبارہ بیت المقدس پر قبضہ کر لیا اور صلیبیوں کے مصر و شام کی طرف بڑھتے قدم روک دیے گئے مسلمانوں کی قیادت سلطان صلاح الدین ایوبی نے کی اور اس جنگ میں مسلمانوں کی تعداد بیس سے پچیس ہزار کے درمیان تھی یہ تھی ہماری دس جنگوں کی مختصر کہانی اسی کے ساتھ آج کی ہماری ویڈیو مکمل ہوئی مزید تاریخی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور کمنٹ ضرور کیا کریں